إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مختصر حمد و ثناء کھن پوئے اج جے ہن جمعۃ المبارک کے خطبے کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں با حدیث مبارکہ رمضان المبارک جہن بابرکت مہینے کے حوالے سان بطور نصیحت تمام بھائرن کے ساموں پیش کرن جو ارادو پیو ہے اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کا دعا ہے تو رب کائنات ہن رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے اندر بھرپور انداز میں عبادت کرن جی اللہ رب العالمین توفیق عطا فرمائے اے ان سا گڑو گڑ اللہ تبارک و تعالی ہن مہینے کے اندر جے کی اللہ تبارک و تعالی جو برکتوں اے رحمتوں اللہ رب العالمین نازل فرمائے تو اللہ تبارک و تعالی اساں سبنی کے انہن نعمتن انہن رحمتن اے انہن برکتن جو اللہ تبارک و تعالی حقدار بنائے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا روایت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے پاک فرمایو اذا کان اول لیلۃ من شہر رمضان جلے رمضان المبارک جے مہینے کی پہلی تاریخ ہوتی ہے پہلی تاریخ اللہ تبارک و تعالی جو سب کھاں پہریوں انعام جے کو دینو ویندو ہے فتحت ابواب الجنان فلم یغلق منها باب واحد الشہر کلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایو تا جنت جے تمام دروازن کے کھولے ویندو ہے آئے انما ہک با دروازو بند ناہے تیندو الشہر کلو یا اللہ رب العالمین کی کرم نوازی پورا مہینہ جاری رہتی ہے وغلقت ابواب النار فلم یفتح منها باب اے طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد
ते जहन्नम के सभी दरवाजन के बंद कर विंदु आए उन मां को दरवाजो खुले ना हुदो अशहर कुल्लो या अल्लाह रब्बुल आलमीन की करम नवासी पूरो महीनो जारी रह दिया है। एड़े तरीके सा रसूल अल्लाह सल्लम जी ने शाह फरमायो वो कुल्लत अबाकुल जन्ना एड़े तरीके सा सरकश शयातीन के जकले विंदो आए उन का पोए पान करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ने शाह फरमायो वनादा मुनादिम मिन السماء कुल लैलة الى الفراج الصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی پورے رمضان المبارک کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائے پورے مہینے اللہ تعالی خاص طور پہ رمضان المبارک کے اندر ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائے تو جے کو آسمان دنیا تے بھی کرے ہکڑی نگاہ لگائے تو ہک پکار پکارے تو اون فرشتے دی او کیڑی پکار آہے او چھاتو پکارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا او فرشتو پکارے تو یا باقی الخیر یمم و ابشر اے خیر جا متلاشی اے بھلائی جا متلاشی اے جنت جا متلاشی انسان جنت کے چاہن وارا جنت سا محبت کرن وارا جنت کے پانچی زندگی جو مقصد سمجھن وارا اے انسان یمم و ابشر تو پانچے ان مشن کے اندر اگیاں وط تو پانچے ان مشن کے اندر اگیاں وط و ابشر اے تو خوش تھی ون جو اللہ رب العالمین تو جی سوچ تو جی فکر تو جی تمنا تو جی خواہش اے تو جی امنگن کے مطابق اللہ تبارک و تعالی تو جی لائے پانچی رحمت بھری جنت جا دروازہ کھولے چھنیا تو انہن کے لائے اگیاں وط پانچی جستجو کے اندر پانچی محنت کے اندر پانچی کاوش کے اندر تو کے اگتے ودھن کے کھپے و یا باقی الشر اقصر و ابصر اے شر جا متلاشی اے گناہن کی دلدلن کے اندر دھسیل انسان اقصر ہانے تو تم باز اچیون و ابصر اے پانچو پان کے غفلت واری زندگیاں ماں کٹ واب سر اے پانجن اکھن کے تو کھول چھاجے کرے وحل من مستغفر یغفر لہو ان کرے جو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اے بخشش وارو وہ مہینو اچی چکو ہے جہن کے انتر اللہ رب العالمین کے طرفاں ان گال کی پکار اچے تھی حل من مستغفر یغفر لہو آہے کو انسان پانچے گناہن کے پاداش کے اندر جکڑیل جے کو اللہ رب العالمین کا پانچے گناہن کی بخشش طلب کرے ویغفر لہو اے انہ کے بخشے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اللہ تبارک و تعالی کی بخشش پھر پورے مہینے کے اندر پر جوش ہو دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہن حدیث مبارکہ ماں تمام اندازو لگائے سبوتا جو شیطان ملعون اللہ رب العالمین کے سامو ان گال جو عہد کرے تو ان گال جو وائتو کرے تو ساتھو کے وہ عزتی کا اے مجھا رب مکھے تنجی عزت جو قسم آئے لا اغوی عبادک ما دامت ارواحهم فی اجسادهم تاؤں تنج
تنجی مخلوق کے تنجن بانن کے ان وقت تائیں سدھے رستے تا ہٹان کی کوشش کندوس جیس تائیں انن کے جسم میں روح موجود ہے۔ اللہ رب العالمین چاہتا ارشاد فرمائے وعزتی وجلالی اغفر لهم ما استغفرونی او رب پانجے بانن کے گناہن کے بخشین دو رہندس ان وقت تائیں جیس تائیں مونجا بانا موکھا پانجے گناہن کی بخشش طلب کندا رہندا۔ موکھے مونجی عزت جو قسم، موکھے مونجی جلالت جو قسم، موکھے پانجی کبریائی جو قسم، آو پانجن بانن سا یو معاملو انہیں وقت تائیں رکھندس جیس تائیں مونجو بانو سد کے دل تا پانجن گناہن تے ندامت جا گوڑا واہے کرے موکھا پانجے گناہن کی بخشش طلب کندو آؤں رب آؤنن کے گناہن کے معاف کندو رہ۔ اڑے طریقے سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرمایا هل من طائب یتوب اللہ علی، او فرشتو یا پکار بو پکارے تو هل من طائب یتوب اللہ علی، آہے تو تمام انسان جے کو پہنچی ذاتی زندگی جی بچھڑائن کے پہنچی ذاتی زندگی جے گناہن کے چھدے دی انہن کا توبہ طائب تھی منی یتوب اللہ علی، اللہ رب العالمین پانچی مہربانی سا اللہ تبارک و تعالی پانچی کرم نوازی سا انہیں جی توبہ کے قبول کن دو۔ ایک سوال تو توبہ آئے استغفار کے اندر کیڑو فرق ہے، توبہ آئے استغفار کے اندر کیڑو فرق ہے، تمو جا بھائیوں یاد رکھن کھپے تے استغفار ایک عبادت جو نالو آہی ایک عمل جو نالو آہی، استغفار ایک عبادت جو نالو آہی ایک عمل جو نالو آہی جے کا شے انسان کی زبان تا صادر تھی تے ہی انسان پانجی زبان تا اللہ تبارک و تعالی تھا اللہ تبارک و تعالی کی بخشش اے اللہ تبارک و تعالی کی رحمت جو سوال کرے ہی آئے استغفار۔ اے توبہ ان شے جو نالو ہے تاں بحیثیت ہے کہ انسان جے ایک گناہ کے اندر جکڑے لایا ایک گناہ کے اندر آؤں مبتلا آیا ہانے آؤں پکو ارادو کرے اللہ رب العالمین جے سامو ان گال جو عزم کیا تے اے مجا رب اے مجا خالق کائنات بحیثیت تو جے بانے جے آؤں وری پانجی ذاتی زندگی کے اندر انہیں گناہ کے ویجو کون گی یہ آئے توبہ۔ کہڑے طریقے سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن ارشاد فرمایو هل من داع یستجاب له، وہ فرشتو آسمان دنیا کے سجی رات یا پکار پکارے تو هل من داع یستجاب له، آہے کو تمام دعا گھرن وارو تو ان کی دعا کے قبول کرو، آہے تمام کو پانجی دل کی تمنا اے دل کی نیک آرزوان کی تکمیل کے لائے دعا گھرن وارو تو ان کی دعاؤں کے قبول کرے ونے۔ وَحَلْ مِن سَائِلٍ يُوْتَا سُعَلَهُ، آہے تماما کو سوالی جے کو مو رب جی دربار تے اچی کرے سوال کرے موکھا گھرے اے ان کے سوال کے مطابق ان کے دنوں میں تہی گویا کے رمضان المبارک جو مہینوں اللہ رب العالمین کا سوال کرن جو مہینوں آئیں اللہ رب العالمین کا دعا گھرن جو مہینوں آئیں، یہی وجہ ہے جو اللہ رب العالمین قرآن حکیم کے اندر سورۃ البقرہ کے اندر اللہ رب العالمین جتے رمضان المبارک کے مہینن کے احکام کے
کے بیان کرو اتے اللہ رب العالمین زملن یا قال برشاط میں ویسا سعلق عبادی انی فانی قریب تے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدیں تونجا بانا موچی ذات جے بارے میں تو کھاں پچھن تینن کے یا گال بدھائی جے فانی قریب تاؤ انن جے انتہائی بے جو آئیں آؤ پکارن وارے جی پکار جو جواب بھی دو آئیں جدیں بہو بانو موکھے پکاری دو آئیں شرط ہی آئے تو موکھاں علاوہ بے کہتے نہ پکارے موکھاں علاوہ بے جے سامو پانجی پیشانی کے نہ جھکائے موکھا علاوہ بے جے سامو پانجن ہتھن کے کھڑی کرے ان سان دعا نہ گھرے صرف مو رب العالمین کا گھرے اور رب العالمین انن کی دعاؤں کے قبول کرنے والوں ہیں اللہ اکبر اگیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وللہ عز وجل ان تقل فطر من شهر رمضان كل ليله اطعم من النار اللہ رب العالمین رمضان المبارک جی ہر رات خاص طور تے افطاری کے وقت اللہ تبارک و تعالی پانجن بانن کے جہنم کی باہتا آزاد کر دو پانجن بانن کے جہنم کی باہتا آزاد کر دو ہے یہی وجہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن ارشاد فرمایو تو جدیں بانو افطاری کے وقت اللہ رب العالمین کا دعا گھرندو ہے تو ان کی وہ دعا قبولیت کے منازل کے چھوندی ہے چھاجے کرے جو ان وقت اللہ تبارک و تعالی کی رحمت پر جوش ہوندی ہے جو اللہ رب العالمین پانجن بانن کے جہنم کی باہتا آزادی جو اللہ تعالی سرٹیفکیٹ عطا کندو آئے آگیاں پان فرمائیوں اذا کان یوم الفطر اعتق اللہ مثل ما اعتق فی جمیع الشہر 30 مرہ جنہیں رمضان المبارک جو مہینوں پورو تھی ویندو آئے این عید وارو بھی ایندو آئے تا اللہ تبارک و تعالی جیترن بانن کے رمضان المبارک جے پورے مہینے کی ہر رات میں جہنم کی باہے تا آزادی این نجات دے چکو ہوں دو آئے اللہ تبارک و تعالی ان جے ٹری گناہ اللہ تعالی ان جے ٹری گناہ ودھیک اللہ تبارک و تعالی یوم الفطر عید وارے ڈی اللہ تبارک و تعالی پانجن بانن کے خصوصی طور تے جہنم کی باہتا نجات جو سرٹیفکیٹ عطا کندو پر انہن کے لائے جن ہن مہینے جی قدر و منزلت کے سنیا تو ہن مہینے کے حق کے ادا کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی حدیث کے الفاظ پان فرمایو آتاکم رمضان اے مسلمانو ہوشیار تھی ونجو پانجو پان کے خواب غفلت تا بیدار کیوں تمام وٹ رمضان المبارک جو مہینو اچی چکو شہر و برکہ جے کو سراسر برکتن وارو مہینو آئے اللہ تعالی جو تمام سا معاملو چھاؤں دعا یغشاکم اللہ فی اللہ تبارک و تعالی خصوصی طور تے پان تواں کے پانچی رحمت سان ڈھکے چھڑی دعا وینزل الرحمہ اللہ تبارک و تعالی صبح این شام پانچی رحمتن کے تواں کے متا نازل کندوا ویخط الخطایا اے اللہ رب العالمین ہن مہینے کے اندر تواں کے گناہ کے اللہ تعالی مٹائی دعا ہے وَيَسْتَجِيبُ فِيهِ الدُّعَا
ऐं अल्लाह ताला हिन महीने के अंदर तव्हां जी दुआनि खे क़बूल कंदो आहे। यंसुरु अल्लाहु ताला इला तनाफ़ुसिकुम फी, अल्लाह तबारक व ताला हिन महीने के ॾींहनि में अल्लाह तबारक व ताला तव्हां जे नेकी जे जज़्बात खे अल्लाह ताला ॾिसंदो आहे। अल्लाह ताला तव्हां जी नेकी जे जज़्बात खे ॾिसंदो आहे। पाण फरमायो वयुबाही बिकुम मलाइकतहु, ऐं अल्लाह रब्बुल आलमीन हिन महीने जे अंदर ख़ुसूसी तौर ते अल्लाह रब्बुल आलमीन पंहिंजनि ॿारनि जी इबादत खे ॾिसी करे अल्लाह ताला फ़रिश्तनि जे साम्हूं रक्ष कंदो आहे आसमान ते, त ही मुंहिंजा बाना जिन जे मथां मूं रमज़ान मुबारक जा रोज़ा फ़र्ज़ कयां, जिन जे लाइ मूं पंहिंजी रहमतुनि जे दरवाज़नि खे खोलियो, जिन जे लाइ मूं जहन्नम जे दरवाज़नि खे बंदि कयो, जिन जे लाइ मूं जन्नत जे दरवाज़नि खे खोलियो, अॼु ॾिसो त सही कहिड़े तरीक़े सां ही मुंहिंजा बाना मूं रब खे राज़ी करण जे लाइ महिनत करे रहिया आहिनि, जुस्तजू करे रहिया आहिनि, कोशिशूं करे रहिया आहिनि। अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श अज़ीम ते फ़रिश्तनि जे साम्हूं पंहिंजनि ॿारनि जे अमल साले खे ॾिसी करे अल्लाह ताला पंहिंजनि फ़रिश्तनि जे साम्हूं रक्ष करे। पाण फरमायो फ़अरुल्लाह मिन अनफुसिकुम ख़ैरा, तंहिं करे अल्लाह जा बानो जेतिरे क़दुरु मुमकिन थी सघेव पंहिंजी ज़ात तां हिन महीने जे अंदर ख़ैरु बरकत खे समेटण जी कोशिश कयो, जेतिरे क़दुरु थी सघेव हिन महीने जे अंदर पंहिंजी ज़ात जे हवाले सां ख़ैर ऐं बरकत खे समेटण जी कोशिश कयो, ख़ैर ऐं बरकत खे हासिल करण जी कोशिश कयो, ख़ैर जे कमनि जे अंदर वध में वध पंहिंजो हिसो शामिल। आख़िर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे फ़रमाइण फ़इन शक़ी मन हुरिम फ़ीहि रहमतुल्लाह अज़्ज़ व जल, यकीनन नामुराद इंसान उहो ई आहे जेको हिन रमज़ान मुबारक जे महीने में अल्लाह जी रहमत तां महरूम रहे। यकीनन बदबख़्त उहो ई आहे जेको हेॾे वॾे बरकतुल रहमतुल बख़्शिश वारे महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन जी रहमत खे न समेटे सघे, अल्लाह ताला जी रहमत खे हासिल करण जे लाइ कोशिश न करे, महिनत न करे, जुस्तजू न करे ऐं ख़्वाबे ग़फ़लत वारी ज़िंदगी गुज़ारे। पाण फ़रमायूं दर हक़ीक़त हक़ीक़ी बदबख़्त हक़ीक़ी नामुराद इहो ई इंसान आहे जेको हिन महीने जे अंदरि अल्लाह जी रहमत खां पोइ ते रहिजी वञे। अल्लाह रब्बुल आलमीन खां दुआ आहे अल्लाह तबारक व ताला सही माना में रमज़ान मुबारक जी बरकतुनि ऐं रहमतुनि खे समेटण जी, उन्हनि खे हासिल करण जी अल्लाह ताला असांखे तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह। نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم عاتق رقابنا من النار اللهم عاتق رقابنا من النار اللهم عاتق رقابنا من النار اللهم انا نسالك الجنه الفردوس اللهم انا نسالك الجنه الفردوس اللهم انا نسالك الجنه الفردوس وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين